बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। राहत फ़तेह अली ख़ान साहब की गिरफ़्तारी की कल ख़बरें आना शुरू हुई मुख्तलिफ़ टीवी चैनल्स की वेबसाइट्स पर, और उसके बाद अब हुआ क्या है। राहत फ़तेह अली ख़ान साहब ने ख़ुद बता दिया है कि उनके साथ क्या वाक़या पेश आया दुबई एयरपोर्ट पर, और ये मामला बड़ा सीरियस है। इस पर बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपसे एक दरख्वास्त, और वो ये कि चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। राहत फ़तेह अली ख़ान साहब गुज़श्ता कुछ अरसे से तनाज़ात की ज़द में। सबसे पहले इनका जो बड़ा मरकज़ी तनाज़ा अब से चंद महीने पहले तब सामने आया जब अपने मुलाजिम को, यानी अपने मुलाजिम और अपने शागिर्द को, वो मुलाजिम भी है शागिर्द भी है, तशद्दुद का निशाना बना रहे थे और शदीद तरीन तशद्दुद कर रहे थे। न सिर्फ राहत फ़तेह अली ख़ान उनको तशद्दुद का निशाना बना रहे थे, बल्कि राहत फ़तेह अली ख़ान साहब उनसे ये भी तकाज़ा कर रहे थे, उनसे मुतालबा भी कर रहे थे, उनसे पूछ भी रहे थे कि भाई मेरी बोतल कहाँ है। और उसके बाद फिर हमने ये भी देखा कि राहत फ़तेह अली ख़ान साहब बोतल से आगे निकले और उन्होंने कहा कि भाई मैंने माज़रत कर दी है, और वीडियो भी उस शख्स के साथ बनाए जिसको उन्होंने मारा पीटा, तशद्दुद का निशाना बनाया। बड़ी तनकीद हुई राहत साहब पर, लेकिन राहत साहब ने इस मामले को सुलझा दिया उस बंदे के साथ, और फिर ऑन एयर भी राहत फ़तेह अली ख़ान साहब ने मुआफ़ी मांगी और ये कहा कि भाई वो बोतल पीर के दम वाली बोतल थी, उसमें कोई और चीज़ नहीं थी। लेकिन लोग समझदार हैं कि उसमें शहद नहीं थी, लेकिन कुछ और ही था, पीर के दम का किया हुआ पानी भी नहीं था गालिबन। और अब राहत फ़तेह अली ख़ान साहब एक और तनाज़े की ज़द में, और ये जो तनाज़ा हुआ था जिसकी वीडियो आई थी, ये भी उससे बड़ा लिंक कर रही है, जिसकी वजह से राहत फ़तेह अली ख़ान साहब को दुबई एयरपोर्ट पर रोका गया। अब इस पर ज़रा बात कर लेते हैं कि एक्चुअली हुआ क्या है। राहत फ़तेह अली ख़ान साहब पर एक मुकदमा दर्ज करवाया हुआ है, और ये करवाया है उनके अपने मैनेजर ने, और डिफेमेशन का ये मुकदमा है। राहत साहब जब भी बैरून मुल्क या दुबई, क्योंकि वो शख्स दुबई का है, सलमान अहमद उनका मैनेजर, साबिक़ मैनेजर, तो राहत फ़तेह अली ख़ान ने भी उन पर एक मुकदमा दर्ज करवाया हुआ है। और इस मुकदमे की क्या तफसीलात हैं, राहत फ़तेह अली ख़ान ने पहले उनको निकाला और उसके बाद उन्होंने भी मुकदमा दर्ज करवा दिया। फिर राहत साहब ने जो मुकदमा उन पर ठोका, वो मुकदमा क्या है मैं आपके सामने रख देता हूँ। यह है कि राहत फ़तेह अली ख़ान ने अपने साबिक़ मैनेजर सलमान अहमद पर ब्लैकमेलिंग और यूट्यूब चैनल के बग़ैर इजाज़त इस्तेमाल पर मुकदमा कर दिया है। ये ख़बर है 17 फरवरी 2024 की। राहत फ़तेह अली ख़ान ने साबिक़ मैनेजर सलमान अहमद के ख़िलाफ़ FIA लाहौर के साइबर क्राइम सर्कल में शिकायत दर्ज करा दी है। राहत फ़तेह अली ख़ान ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि मुख्तलिफ़ पेशा वराना खिदमात के साथ सलमान अहमद को मैनेजर की ज़िम्मेदारी भी सौंपी थी। सलमान अहमद मुझे बदनाम और ब्लैकमेल करने और धमकियाँ देने में मुलव्वस है। गुलकार ने यह भी कहा कि सलमान अहमद ने ये धमकी भी दी कि अगर उसके साथ काम करना बंद किया तो वो मेरा करियर तबाह कर देगा। ऐसी वीडियोस भी लीक करने की धमकी दी जिससे मुझे और मेरे ख़ानदान को नुकसान पहुंचेगा। और राहत फ़तेह अली ख़ान ने जब ये वीडियो वाला तनाज़ा उठा था तब ये बताया था कि इसके पीछे उनके साबिक़ मैनेजर हैं और उन्होंने ही उनकी बोतल वाली वीडियो लीक की है, लेकिन उसमें कोई और तो नहीं था ना। राहत फ़तेह अली ख़ान साहब खुद ही उस पर तशद्दुद कर रहे थे। बहरहाल सलमान अहमद ने मेरे यूट्यूब चैनल का गैर कानूनी तौर पर कंट्रोल भी संभाल लिया, गैर कानूनी तौर पर इसका लोगो और नाम भी तब्दील कर दिया। मेरे YouTube चैनल के 7.96 मिलियन सब्सक्राइबर, यानी तकरीबन कोई 8 मिलियन सब्सक्राइबर, 80 लाख, और YouTube अकाउंट को चालाकी से एडिट किया जिससे मुझे माली नुकसान हुआ। गुलकार के मुताबिक सलमान अहमद मुत्तहिदा अरब इमारात का रिहायशी है और उसका ये अमल वहाँ के कवानीन के भी मुनाफी है। दूसरी जानिब सलमान अहमद ने इससे पहले राहत फ़तेह अली ख़ान के इल्ज़ामात की तरदीद भी की थी। सलमान अहमद ने इस बात पर अफसोस का इज़हार भी किया था कि राहत फ़तेह अली ख़ान से उनका 12 साला रिश्ता ख़त्म हो गया, और सलमान अहमद से ताल्लुक़ ख़त्म करने के ऐलान के साथ ही राहत फ़तेह अली ख़ान की तशद्दुद की वीडियो भी जारी हुई थी, जो भी सबने देखी थी। और उसके बाद
اب گلوکار کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ ان کو دبئی ایئرپورٹ پر روکا گیا، گرفتار کیا گیا۔ مختلف ٹی وی چینلز کی جو ہیڈ لائن ہے وہ آپ نے دیکھی ہوگی کہ راحت فتح علی خان صاحب کو دبئی ایئرپورٹ پر گرفتار کر لیا ہے، اور اس گرفتاری کے بعد ایک ویڈیو آتی ہے جس میں راحت فتح علی خان صاحب اپنی گرفتاری کی تردید کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، لیکن تب بہت دیر ہو چکی ہوتی ہے۔ گرفتاری کی جو خبر ہے وہ کافی دور پھیل چکی ہوتی ہے راحت فتح علی خان صاحب سے متعلق۔ بہرحال راحت فتح علی خان صاحب اس ویڈیو میں کہتے کیا ہیں؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ پاکستانی میڈیا کی اس رپورٹ کے بعد انہوں نے ایک ویڈیو جاری کی۔ پاکستانی میڈیا کی رپورٹ یہ تھی کہ راحت فتح علی خان صاحب کو گرفتار کیا گیا ہے۔ گلوکار کو دبئی میں ان کے سابق مینیجر کی جانب سے حد تک کہ عزت کی شکایت پر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یہ پاکستانی میڈیا کی رپورٹ۔ اب راحت فتح علی خان دبئی میں موجود ہیں تو کیوں موجود ہیں؟ وہ ایک کولیب ویڈیو کے سلسلے میں وہاں پر موجود ہیں، اور پاکستانی میڈیا کی جو رپورٹس ہیں ان میں یہ دعویٰ کیا جا رہا تھا کہ امیگریشن سینٹر میں حراست میں لیا گیا اور پوچھ گچھ کے لیے پولیس کی جانب سے تحویل میں بھی راحت فتح علی خان صاحب کو لیا گیا تھا۔ اور اس کے بعد یہ تمام تر چیزیں راحت فتح علی خان صاحب نے، جی ہاں، راحت فتح علی خان صاحب نے اس ویڈیو پر جو اپنا موقف دیا وہ بہت ہی حیران کن ہے۔ وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو راحت فتح علی خان صاحب نے بتایا، یعنی آدھی ہاں ہے آدھی نہ اس میں شامل ہے جو راحت فتح علی خان صاحب کا بیان ہے۔ ایکسپریس نیوز نے اس کو رپورٹ کیا ہے اور یہ کہا ہے کہ راحت فتح علی خان کی دبئی ایئرپورٹ پر گرفتاری کے معاملے کا ڈراپ سین ہو گیا ہے۔ گلوکار کی جانب سے بیان سامنے آیا ہے کہ ان کی گرفتاری نہیں ہوئی اور ایئرپورٹ پر نارمل چیکنگ اور سوال جواب ہوئے تھے اور اب وہ اپنا کام کر رہے ہیں۔ اتنے نارمل سوالات ہوئے کہ راحت فتح علی خان صاحب کی گرفتاری کی خبر چلنے کے گھنٹوں بعد راحت فتح علی خان صاحب نے بیان دیا اور اس کے بعد یہ کہا کہ بھائی میں گرفتار نہیں ہوا ہوں، یہ معمول کی چیکنگ تھی۔ بہرحال راحت فتح علی خان کے مطابق ان سے سوال جواب کے لیے درخواستیں دبئی حکام کو دی گئی تھیں اور یہ کوئی بھی دے سکتا ہے، یعنی ان کا اشارہ ان کے مینیجر یا سابق مینیجر سلمان احمد کی طرف تھا۔ انہوں نے کہا کہ اگر وہ دے سکتے ہیں تو کوئی اور بھی درخواستیں دے سکتا ہے۔ دوسری جانب میوزک ڈائریکٹر فاروق راؤ نے کہا ہے کہ راحت فتح علی خان دبئی میں اپنے گانوں کی ریکارڈنگز کر رہے ہیں، میں نے آپ کو بتا ہی دیا۔ میڈیا ذرائع کے مطابق راحت فتح علی خان کے سابق مینیجر سلمان احمد نے ان کے خلاف دبئی حکام کو شکایات درج کرائی ہوئی ہیں۔ اور دیکھیں دونوں کے درمیان جو معاملات ہیں وہ ایسے بگڑے کہ راحت فتح علی خان صاحب کی ان سے کسی معاملے پر نہیں بن پائی، پھر ان کی کسی معاملے پر راحت فتح علی خان سے نہیں بن پائی، پھر ہوا یہ کہ راحت فتح علی خان کی کچھ ویڈیوز اور کچھ چیزیں جو کہ سلمان احمد کے پاس نہیں، کیونکہ وہ ان کا مینیجر تھا اور مینیجر کے پاس ایسی آپ کی نجی چیزیں بھی موجود ہوتی ہیں کہ جس سے پھر آپ بھی کھٹکھٹانے لگتے ہیں کہ بھائی کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے میرے ساتھ۔ اسی لیے راحت فتح علی خان صاحب ایک تو ان کے خلاف شکایت بھی درج کرائی ہوئی ہے راحت فتح علی خان صاحب نے خود لاہور میں، اور اس کے علاوہ جہاں سلمان احمد رہائش پذیر ہیں انہوں نے راحت فتح علی خان صاحب پر ایک شکایت ہے وہ درج کروائی ہوئی ہے۔ تو دونوں کے معاملے کا جو ڈراپ سین ہے وہ بڑا ہی دلچسپ ہوگا کہ کب جا کر ایک یا سلمان احمد اگر پاکستان آئیں، آ بھی سکتے ہیں، اگر وہ پاکستان آتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے، کیا ان کو گرفتار کیا جائے گا، کیا پاکستان آنے پر کراچی ایئرپورٹ پر، لاہور ایئرپورٹ پر یا اسلام آباد ایئرپورٹ پر ان کو گرفتار کیا جا سکتا ہے، ہو بھی سکتا ہے، بہت ساری چیزیں ہیں۔ یعنی یہ ایک پورا کا پورا جال بنا ہوا ہے کہ جس میں کبھی ایک تو کبھی دوسرا اس کی زد میں آ سکتا ہے۔ لیکن راحت صاحب نے بڑا مایوس کیا ہے گزشتہ کچھ عرصے کے دوران، ان کی ایسی ویڈیوز بھی وائرل ہوئیں جن سے یہ شبہ ظاہر کیا جانے لگا کہ راحت صاحب تو کبھی کبھار کیفیت میں بھی ہوتے ہیں۔ تو راحت صاحب کو یہ چاہیے، وہ کہتے ہیں نا کہ جو ساز سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے، جو ساز سے نکلی ہے وہ دھن سب نے سنی ہے، جو تار پہ گزری ہے وہ کس دل کو پتہ ہے۔ تو راحت فتح علی خان صاحب یہ بخوبی جانتے ہیں اور اپنا ظاہر ہے مبینہ طور پر انہوں نے انفلوئنس یوز کیا تھا اس ویڈیو کے موقع پر بھی جب
وہ ویڈیو وائرل ہوئی، لیک ویڈیو تھی، وائرل ہوئی۔ اس کے بعد راحت صاحب نے اپنے اس ملازم اور اپنے اس شاگرد سے معافی تو مانگی، لیکن یہ بھی کہا کہ بھائی آپ نے بھی ایک بیان دے دینا کہ ہمارا جو معاملہ ہے استاد شاگرد کے بیچ کا معاملہ ہے۔ چپل اٹھا کر راحت فتح علی خان صاحب ان کے پیچھے پڑے ہوئے تھے۔ تو یہ بھی تمام تر تفصیلات ہیں جو کہ راحت فتح علی خان سے متعلق اس وقت گردش کر رہی ہیں، اور کوئی اچھی تفصیلات نہیں ہے کہ جو راحت صاحب کے جو ان کی جو مقبولیت ہے ان میں اضافے کا باعث بنتی ہوں گی۔ کنٹروورسی ہے، تنازع ہے، ایک آئے گا، دوسرا آئے گا، تیسرا آئے گا، تو اس سے یہ ہوگا کہ راحت صاحب کی جو اپنی کریڈیبلٹی ہے، جو اپنی ساکھ ہے، وہ یعنی چیلنجنگ ہوگی راحت فتح علی خان صاحب کے خود کے لیے۔ یہ معاملہ بڑا سیریس ہے، اس پر یعنی جاتے جاتے آپ سے یہی گزارش ہے کہ راحت صاحب اور باقی جو دیگر چیزیں، لیکن آپ سے بھی یہ توقع کہ الگ نیوز کو سبسکرائب کرتے رہنا اپنے ہیں، اور اگلے ولاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔